فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. دونوں سجنوں اور تشہد کی حالت میں بیٹھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے دونوں ہاتھوں کو یعنی ہتھیلیوں کو اپنے دونوں ران یا اپنے دونوں گھٹنوں پر دونوں ہتھیلیوں کو دونوں رانوں یا دونوں گھٹنوں پر رکھ کر کے اطمینان کے ساتھ بیٹھ جائیں. کیسے بیٹھیں گے؟ پیر کو بائیں پیر کو بچھا کر اسی کے اوپر بیٹھ جائیں گے اور دائیں پیر کی انگلیوں کو کھڑا رکھ کر کے قبلہ کی طرف موڑ لیں گے. تو انگلیاں بچھی ہوئی ہوں گی گھاٹ پہ یا پھر ران پہ اور پیر کی داہنے پیر کی انگلیاں مڑی ہوئی ہوں گی قبلہ کی طرف اور بایاں پیر اس کا قدم کا حصہ بچھا ہوا ہوگا اور اسی کے اوپر آدمی بیٹھ جائے گا اگر یہ پہلا تشہد ہے. اور اگر دوسرا اور آخری تشہد ہے یا پہلا اور آخری تشہد ہے جیسے کہ دو رکعت والی نماز تو ایسے میں وہ بائیں پیر کو بچھانے کے بجائے اس کو دائیں پیر کے نیچے سے باہر نکال لیں گے اور کولہے پر بیٹھ جائیں گے. کولہے پر بیٹھیں گے نہ کہ پیر پر. تو یہ تشہد کی حالت میں بیٹھنے کا طریقہ ہے. سجدے سے اٹھتے ہوئے اگر بیٹھنا ہے یعنی تشہد کی حالت میں بیٹھنا ہو یا دو سجدوں کے بیچ میں بیٹھنا ہو تو سجدے سے سر اٹھائیں گے اور جیسے کہ ایک انسان اطمینان کے ساتھ بیٹھتا ہے بیٹھے گا کہ جسم کی ہڈیاں اپنی اپنی جگہ لے لیں یعنی اسٹریٹ وہ بیٹھ جائے گا ہڈیاں اپنی اپنی جگہوں پر واپس آ جائیں. تو اگر اتنی اطمینان کے ساتھ وہ دو سجدوں کے بیچ میں بیٹھ گیا ہے تو اس کا یہ بیٹھنا صحیح اور درست ہے. اسی طور پر وہ سجدے سے اٹھنے کے بعد بیٹھے گا.